رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا، وآله الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم رجس أهل البيت وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد، وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے اس خداوند عالم کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہم سب کو پھر سے ایک ہی چھت کے نیچے، ایک ہی سائبان کے نیچے نماز جمعہ با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی. تمام تعریفیں اس رب کائنات کے لیے ہیں کہ جس نے اس وسیع اور عریض زمین کو انسانوں کے لیے بچھونا اور اس بلند اور بالا آسمان کو سائبان قرار دیا. اور درود اور سلام ہو خاتم الانبیاء خیر الورا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے جانشین ولی خدا امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے جانشین حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے جان برادر سید شہدا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور شہزادی کونین پر اور ان کے صلب سے جتنے بھی انوار الہیہ اس روح زمین پر آئے ہیں کہ جن کی ہدایت کے نور نے ہر دور کے ظلمت اور ضلالت کے چراغ کو بجھا کر ہدایت کے چراغ کو روشن کر دیا، ان تمام ہستیوں پر درود اور سلام ہو. اور خداوند عالم کے بارگاہ میں دعا گو ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو آئندہ بھی جمعہ باجمل ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. خداوند عالم نے اس دنیا میں مختلف قسم کے مخلوقات کو وجود دیا ہے، ان میں سے ایک خداوند عالم نے اس انسان کو وجود دیا ہے، اور اس انسان کو خداوند عالم نے سب سے بہترین سانچے میں، سب سے بہترین ڈانچے میں، سب سے بہترین شکل اور صورت میں اس انسان کو خداوند عالم نے خلق کیا ہے. ہر ایک چیز کو وجود میں لانے کا، خلق کرنے کا ایک مقصد ہوتا ہے. اب خداوند عالم نے اس انسان کو سب سے بہترین سانچے میں خلق کیا ہے، تو اس کا کوئی نہ کوئی تو مقصد ضرور ہوگا. اس مقصد کو خداوند عالم کلام پاک میں یوں بیان فرماتے ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. کہ خداوند عالم فرماتے ہیں کہ میں نے انسان اور جنات کو خلق ہی نہیں کیا ہے سوائے کہ وہ میری عبادت کرے. تو عزیزان گرامی، خداوند عالم نے اس انسان کو عبادت کرنے کے لیے خلق کیا ہے، خود کی بندگی کرنے کے لیے خلق کیا ہے. اب اس انسان پر واجب ہے کہ وہ خداوند عالم کی عبادت کرے، خداوند عالم کی فرما برداری کرے، حکم خداوند عالم کی تعمیل کرے. اب سوال یہ ہے کہ یہ انسان خداوند عالم کی عبادت کس طریقے سے کرے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ خداوند عالم کا عبادت کرنے کے مختلف راستے ہیں. عبادت کے 70 جز ہیں، یعنی نماز پڑھنے کے ذریعے سے خداوند عالم کی عبادت کیا جاتا ہے، حج انجام دینے کے ذریعے سے خداوند عالم کی عبادت کیا جاتا ہے، اور دوسرے واجبات کو انجام دینے کے ذریعے سے خداوند عالم کی عبادت کیا جاتا ہے، اور انہی عبادتوں میں سے ایک روزہ ہے، یعنی یہ انسان روزہ رکھ کر خداوند عالم کی عبادت کرتے ہیں. جس آئے مبارکہ کو بندے ناچس نے اپنے خطبے کا سرنامہ کلام قرار دیا ہے،
اس آیے میں بھی خداوند عالم نے روزے کے سلسلے میں بیان کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ہم نے تم پر روزے کو اس طرح سے فرض کیا ہے جس طرح سے تم سے پہلے والوں پر فرض کیا تھا تاکہ تم متقی بن جاؤ. عزیزان گرامی، اب سب سے پہلے ہمیں روزے کا معنی اور میننگ پتہ ہونا چاہیے. روزے کا معنی، روزہ عربی میں صوم کہا جاتا ہے جس کا معنی ہے روکنا، یعنی روزہ روکنے کا نام ہے. لیکن اصطلاح میں یہ انسان کھانے پینے اور ہر خواہشات نفسیات سے اگر دور رہے تو ایسی صورت میں اس کو روزہ کہا جاتا ہے. عزیزان گرامی، آئے ہمارے پیران طریقت کے سلسلے میں آئے اور شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف کے نزدیک. شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ یہ روزے کی تعریف کس طریقے سے بیان کرتے ہیں؟ شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، والصوم هو الكف عن المفطرات، یعنی روزہ مفطرات سے دور رہنے کا نام ہے. اب یہ مفطرات کیا ہے؟ شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف الفقہ الاحوط باب الصوم یوں بیان فرماتے ہیں، مفطرات سے مراد یہ ہے کہ یہ انسان کھانا پینا، جمع کرنا، ازواجی رابطہ قائم کرنا اور جان بوجھ کر روزے کو توڑنے کی چیزوں سے یہ دوری اختیار کرے. یعنی یہ انسان اگر ان تمام چیزوں سے گریز کرے، تمام چیزوں سے دوری اختیار کرے تو ایسی صورت میں اسے روزہ کہا جاتا ہے. عزیزان گرامی، یہ ہے شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف کے نزدیک روزے کی معنی ہے، میننگ ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ روزہ کس شخص پر رکھنا واجب ہے؟ تو شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف کتاب فقہ الاحوط باب الصوم بیان فرماتے ہیں، روزہ رکھنا اس شخص پر واجب ہے جو مسلمان ہو، بالغ ہو، عاقل ہو، آزاد ہو اور ماہ مبارک رمضان کے مہینے میں ہو. یعنی اگر یہ پانچ چیزیں موجود ہو تو ایسی صورت میں وہ اس شخص پر روزہ رکھنا واجب ہے. لیکن عزیزان گرامی، ایک نقطے کی طرف آپ کو توجہ دلانا بہت ہی ضروری سمجھتا ہوں کہ شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نے روزے کو واجب ہونے کی وجوہات میں سے ایک بالغ کو قرار دیا ہے. آئے شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف کے نزدیک لڑکا اور لڑکی کی بلوغت کی حد کیا ہے؟ تو شاہ سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف کتاب الفقہ الاحوط باب الصلاه کے اندر یوں بیان فرماتے ہیں، والدین پر واجب ہے کہ وہ اپنے بچے کو بالغ ہونے سے پہلے نماز کے سلسلے سے، روزے کے سلسلے سے اور طہارت کے سلسلے سے تعلیم دے. یعنی ممکن ہے کہ لڑکی 9 سال تک بالغ ہو جائے اور لڑکا 12 سال تک بالغ ہو جائے. اب والدین پر واجب ہے کہ لڑکے کے 12 سال ہونے سے پہلے اس کو نماز پڑھنے کے طریقے کو اور روزہ رکھنے کے طریقے کو اور طہارت کے سلسلے سے اس کو تعلیم دینا اس کے اوپر واجب ہے. اور لڑکی کے 9 سال ہونے سے پہلے والدین پر واجب ہے کہ وہ اس کو نماز کے سلسلے سے تعلیم دے، روزے کے سلسلے سے تعلیم دے اور طہارت کے سلسلے سے تعلیم دے. اگر والدین اس فرائض کو انجام نہیں دیں گے تو روز قیامت وہ لڑکا اور لڑکی خداوند عالم کے بارگاہ میں شکایت کریں گے، کہیں گے کہ اے خداوند عالم، ہمارے والدین نے ہمیں بلوغت ہونے تک، بالغ ہونے کے بعد تک ہمیں نماز کے سلسلے سے، طہارت کے سلسلے سے، روزے کے سلسلے سے ہمیں تعلیم نہیں دی، جس کی بنا پر ہم نے آپ کے اس حکم کو انجام نہیں دیا، تو اس وقت آپ عذاب کے مستحق ہوں گے. تو عزیزان گرامی، لڑکے کے 12 سال سے پہلے اور لڑکی کے 9 سال ہونے سے پہلے ان کو احکام شریعہ سے واقفیت کرانا والدین کے اوپر واجب ہے. عزیزان گرامی، اب ماہ مبارک رمضان میں روزہ رکھنے سے زیادہ اور ایک چیز بہت ہی ضروری ہے، وہ کیا ہے؟ کہ وہ یہ انسان یہ کوشش کرے کہ روزہ رکھنے سے زیادہ اس کو قبولیت کے جو درجہ ہے وہاں تک اس روزے کو پہنچانے کی کوشش کرے. اب خداوند عالم کی بارگاہ میں یہ روزہ کب قبول ہو جاتی ہے؟ اگر یہ انسان صرف پیٹ کا ہی روزہ رکھیے، روزہ خداوند عالم کی بارگاہ میں قبول ہو سکتا ہے؟
ایسا نہیں ہے لیکن اس انسان کے لیے اب چاہیے کہ وہ پیٹ کا روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ جسم کے تمام اعضاء و جوارے کا روزہ رکھے یعنی وہ اپنے آنکھ کا بھی روزہ رکھے کان کا بھی روزہ رکھے زبان کا بھی روزہ رکھے ہاتھ کا بھی روزہ رکھے اور پیر کا بھی روزہ رکھے اب یہ انسان سوچتا ہے کہ میں آنکھ کا روزہ کس طریقے سے رکھوں ہاتھ کا روزہ کس طریقے سے رکھوں کان کا روزہ کس طریقے سے رکھوں زبان کا روزہ کس طریقے سے رکھوں پیر کا روزہ کس طریقے سے رکھوں تو عزیزان گرامی اس آنکھ کا روزہ اس طریقے سے رکھا جائے کہ آج اس آنکھ کے ذریعے سے کسی غلط چیز کو روزے کی حالت میں نہ دیکھے کسی حرام چیز کو روزے کی حالت میں نہ دیکھے کیونکہ حضرت پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ دار کے لیے روزے کی حالت میں سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ وہ اپنے آنکھوں کو نامحرموں سے بچا کے رکھے اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے پیر کا روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے آنکھوں کا بھی روزہ رکھے اب یہ انسان سوچتا ہے کہ کان کا روزہ کس طریقے سے رکھا جائے اب اس انسان کے لیے چاہیے کہ وہ اپنے کان کے ذریعے سے گانا نہ سنے روزے کی حالت میں اگر کوئی غیبت کر رہا ہو تو غیبت نہ سنے کسی کی چگلی کو نہ سنے یا حرام کاموں کو اس حرام چیزوں کو اس کان کے ذریعے سے نہ سنے تو ایسی صورت میں اس نے کان کا روزہ رکھنے کا حق ادا کیا ہے اس ہاتھ کا روزہ اس طریقے سے رکھا جائے کہ اس ہاتھ کے ذریعے سے کسی حرام چیز کی طرف یہ انسان نہ جائے کسی حرام چیز کو اس کے ذریعے سے انجام نہ دے کسی غریب کے اوپر اس ہاتھ کو نہ اٹھائے تو ایسی صورت میں اس نے ہاتھ کا روزہ رکھنے کا حق ادا کیا ہے اور اس پیر کا روزہ اس طریقے سے رکھے کہ بغیر کسی اجازت کے کسی کے زراعت کے کھیتی میں بغیر کسی اجازت کے داخل نہ ہو جائے اور اس پیر کو کسی گناہان کبیرہ گناہان صغیرہ کی طرف نہ بڑھائے تو ایسی صورت میں اس نے پیر کا روزہ رکھنے کا حق ادا کیا ہے کیونکہ اگر انسان صرف پیر کا ہی روزہ رکھتا ہے اور تمام اعضاء و جوارے کا روزہ نہ رکھے تو ایسی صورت میں اس کا روزہ قابل قبول نہیں ہے ماہ مبارک رمضان اس ماہ مبارک رمضان کا نام خداوند عالم خود نے دیا ہے کیونکہ خداوند عالم کلام پاک میں یوں بیان فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن یعنی خداوند عالم نے رمضان کا مہینے کا نام خود خداوند عالم نے کلام پاک میں بیان کیا ہے لیکن اس کے علاوہ دوسرے مہینوں کا نام خود عرب والوں نے رکھا ہے جیسے محرم سفر ربیع الاول ربیع الثانی جماد الاول جماد الثانی ان تمام مہینوں کا نام عرب والوں نے اپنی حساب سے رکھا ہے لیکن رمضان ایک ایسا مہینہ ہے جس کا نام خود خداوند عالم نے رکھا ہے اور اس رمضان کے مہینے میں اگر آپ ایک سانس لیتا ہے تو یہ تسبیح کے مقام رکھتا ہے اگر آپ سوتے ہیں تو یہ عبادت کے مقام میں رکھتا ہے اگر آپ رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں سوتا ہے تو ایسی صورت میں آپ کا نام اعمال وہاں پہ بند ہو جاتا ہے لیکن ماہ مبارک رمضان میں اگر آپ سوتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ آپ کا سونا عبادت میں تبدیل ہو جاتا ہے عزیزان گرامی رمضان اور روزے کے درمیان کیا کنیکشن ہے رمضان کا معنی کیا ہے رمضان کا معنی ہے جلا دینا اور اگر کوئی شخص یا اگر کوئی لڑکا یا کوئی لڑکی روزہ رکھتا ہے یا رکھتی ہے تو اس صورت میں خداوند عالم اس کے پہلے رمضان کے دن سے اس کے گناہ کو راک کر دینا شروع کر دیتا ہے مٹا دینا شروع کر دیتا ہے اور آخری رمضان تک جب تیسری رمضان کے رات مکمل ہو جاتا ہے تو خداوند عالم اس بندے سے کہتا ہے یا اس بندی کو فرماتے ہیں کہ میں نے تیرے سارے گناہ کو معاف کر دیا ہے اور تجھے پاک کر دیا ہے جب تو پاک ہو گیا ہے تیرے تمام نام اعمال میں جتنے بھی گناہ رمضان کے علاوہ 335 دن اگر انسان نے کوئی گناہ کیا ہو اور ماہ رمضان میں پورا روزہ رکھا ہو خود اس نیت کے ساتھ رکھا ہو تمام اعضاء و جوارے کے روزہ رکھا ہو تو ایسی صورت میں خداوند عالم اس تمام گزشتہ کیا ہوئے گناہ تمام کو معاف فرما دیتا ہے پروردگار عالم نے اس انسان کو پر روزے کو اس لیے واجب کیا ہے اس لیے فرض کیا ہے تاکہ یہ انسان متقی ہو جائے پرہیزگار بن جائے کیونکہ آپ کو روزہ رکھنا ہے روزہ رکھنا آپ کے اوپر واجب ہے روزہ اس وقت قبولیت کا شرف حاصل نہیں کرتا ہے جب ہم تمام گناہوں سے نہ بچے تمام اعضاء و جوارے کا روزہ نہ رکھے ہر طرح کے گناہ سے آپ بچے تبھی آپ کا روزہ قابل و قبول ہوگا تو عزیزان گرامی ہم اس رسول کے ماننے والے ہیں جو جس رسول کو خداوند عالم نے حبیب خاص کے لقب سے نوازا ہے اور اس
ماہ مبارک رمضان میں اس رسول کے اوپر اس قرآن کو نازل کیا ہے جس طرح سے خداوند عالم کلام پاک میں بیان کرتے ہیں اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ کے اوپر نازل کرتے تو وہ پہاڑ راکھ ہو جاتا وہ جل کر راکھ ہو جاتا لیکن خداوند عالم نے اس جیسی پاک اور پاکیزہ قرآن کو اپنے حبیب خاص حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سینے میں نازل فرمایا ہے تو ہم سب کو چاہیے کہ اس ماہ مبارک رمضان میں اس رمضان کی اہمیت کو جانے اور قرآن کی تلاوت زیادہ کرے اور اپنے پیٹ کے ساتھ ساتھ تمام اعضاء و جوارح کا روزہ رکھے تاکہ یہ روزہ کل قیامت کے دن قابل قبول کا وہ مقام کو چھو لے اور ہم اجر سے محروم نہ رہے تو خداوند عالم کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ پروردگار محمد رعال محمد کے واسطہ ہم سب کو خلوص نیت کے ساتھ روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما پروردگار محمد رعال محمد کے واسطہ ہمارے جتنے بھی گناہان صغیرہ اور گناہان کبیرہ ہے ان سب کو معاف فرما پروردگار محمد رعال محمد کے واسطہ جہاں کئی بھی مومن و مومنات ان کی جائز حاجتوں کو روا فرما پروردگار محمد رعال محمد کے واسطہ اس ماہ مبارک رمضان کے واسطہ ہم کو پانچ وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما پروردگار محمد رعال محمد کے واسطہ جب اس دنیا سے اٹھے تو ایک ہاتھ میں قرآن اور ایک ہاتھ میں اہل بیت کا دامن ہو ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين